وہ ہدایت دینا چاہے تو وہ مقلب القلوب ہے اور وہ راستے ہموار کرنا چاہے تو وہ مسبب الاسباب ہے. وہ عیبوں پر پردہ ڈالنا چاہے تو وہ ستار العیوب ہے اور وہ کوتاہیوں کو معاف کرنا چاہے تو وہ غفار الذنوب ہے. وہ رحمان بھی ہے وہ جبار بھی ہے, وہ رحیم بھی ہے وہ قہار بھی ہے. وہ توبہ قبول کرنا چاہے تو وہ تواب بھی ہے اور وہ مجرموں سے انتقام لینا چاہے تو وہ منتقم بھی ہے. وہی تو ہے مجھے اور آپ کو صراط مستقیم پر گامزن کرنے والا. ہم اسی کی عبادت کرتے ہیں اور اسی سے مدد مانگتے ہیں اور ایک دن ہمیں اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. سامعین محترم, ایف ایم 100 پاکستان کے اسلام آباد اسٹیشن کے مائک کے توسط سے فضاؤں میں سفر کرتی لہروں کے دوش پر آپ کی ریڈیو سیٹ سے آپ کی سماعتوں میں سرائیت کرتی یہ آواز ہے خاکسار عاطر علی سید کی. تمام سماعتوں کو عاطر علی سید کا پیار بھرا سلام پہنچے. السلام علیکم پاکستان, اور سلام اس سلامتی کے ساتھ کہ جس میں رہیں آپ محفوظ تمام تر بلاؤں سے, تمام تر پریشانیوں سے, اور رہیں ہمیشہ ہنستے مسکراتے, خوشیاں بانٹتے, آسانیاں بانٹتے. ارض و سما کہاں تیری وسعت کو پا سکے, ارض و سما کہاں تیری وسعت کو پا سکے, میرا ہی دل ہے وہ کہ جہاں تو سما سکے. حضرت پروگرام صوفی نائٹ پیش خدمت ہے جس میں ہوا کرتی ہے محبت کی باتیں, قدرت سے محبت کی باتیں, انسانوں سے محبت کی باتیں. آپ کا ساتھ ہوا کرتا ہے پروگرام میں ایس ایم ایس کے ذریعے اور فیس بک کے ذریعے. ایس ایم ایس بھیجنے کے لیے اپنے موبائل کے رائٹ میسج آپشن میں آئی ایس بی لکھیے گا, ایک سپیس دیتے ہوئے اپنا پیغام اپنے نام اور جگہ کے نام کے ساتھ مکمل پیغام کو 3636 پر بھیج دیجیے گا. اس کے ساتھ ساتھ فیس بک پر ایف ایم 100 پاکستان کا پیج سرچ کیجیے گا, ویب ایڈریس ہے facebook.com/FM247365. وہاں پر سٹیٹس اپ ڈیٹ ہو چکا ہے صوفی نائٹ اور عاطر علی سید کے نام سے, اس پر کامنٹ کیجئے گا, آپ کی قیمتی آرا پروگرام میں ضرور شامل کروں گا, میرا ساتھ دیتے رہیے گا. خوبصورت سا ٹریک پروگرام میں شامل کرتا ہوں اور اس کے اس پار آپ سے پھر ملتا ہوں. سنتے رہیے گا. حسن حقیقی نور ازل, اے حسن حقیقی نور ازل, تن واجب تے امکان کہوں, تنو خالق ذات قدیم کہوں, تنو حادث خلق جہان کہوں, تنو مطلق محض وجود کہوں, تنو علمیاں آیان کہوں, ارواح نفوس عقول کہوں, اشباح آن نہان کہوں,
تانو عرش کہوں ابلاغ کہوں تانو ناز نعیم جنان کہوں تانو فت جماد نبات کہوں حیوان کہوں انسان کہوں تانو مسجد مندر دیر کہوں تانو پوتھی تے قرآن کہوں تسبیح کہوں سنار کہوں تانو قبر کہوں ایمان کہوں تانو بادل برخا گاج کہوں تانو بجلی تے باران کہوں تانو آب کہوں تانو خاک کہوں تانو باد کہوں نیران کہوں تانو دسرت لچمن رام کہوں تانو سیتا جی جانان کہوں بلدیو جسوتا نند کہوں تانو کشن کنہیا کان کہوں تانو برہما وشن گنیش کہوں مہادیو کہوں بھگوان کہوں تانو گیت گرنتھ تے وید کہوں تانو گیان کہوں اگیان کہوں تانو ابراہیم ہوا شیس کہوں تانو روح کہوں طوفان کہوں تانو ابراہیم خلیل کہوں تانو موسیٰ بن عمران کہوں تانو ہر دل دا دلدار کہوں تانو احمد علی شان کہوں تانو شاہد ملک حجاز کہوں تانو باعث کون مکان کہوں تانو ناز کہوں انداز کہوں تانو حور پری غلمان کہوں تانو نوک کہوں تانو ٹوک کہوں تانو سرخی بیڑا پان کہوں تانو تبلا تے تمبور کہوں تانو ڈولک سر تے تان کہوں تانو حسن تہار سنگھار کہوں تانو اشبا غمزہ آن کہوں تانو عشق کہوں تانو علم کہوں تانو وہم یقین گمان کہوں تانو حسن کبھی ادراک کہوں تانو شوق کہوں وجدان کہوں تانو سکر کہوں سکران کہوں تانو حیرت تے حیران کہوں تسلیم کہوں تلوین کہوں تمکین کہوں عرفان کہوں تانو سنبل سوسن سرو کہوں تانو نرگس نافرمان کہوں لالے اداغ تے باغ کہوں گلزار کہوں بستان کہوں تانو خنجر تیر تفنگ کہوں تانو برچھا پانک سنان کہوں تانو تیر خدنگ کمان کہوں سوار کہوں پیکان کہوں مثل کہوں بے صورت ہر ہر آن کہوں تو کہوں قدوس کہوں رحمان کہوں سبحان کہوں کر توبہ ترت پرید صدا ہر شہنو پر نقصان کہوں تانو پاک الگ بے عیب کہوں تانو حق بے نام نشان کہوں تانو پاک الگ بے عیب کہوں تانو حق بے نام نشان کہوں تانو پاک الگ بے عیب کہوں تانو حق بے نام نشان کہوں تانو پاک الگ بے عیب کہوں تانو حق بے نام نشان کہوں تانو پاک الگ بے عیب کہوں Pepsi presents Khel Ja Dil Se. Jo hissa ho kehkashan ka ستاروں سا چمکتا ہے ملا ہو جو کبھی ہار سے آگے بھی
जो लहरों पे किनारे वो हिलता है, थकन जिसके वो चेहरे पे चेहरा वो ही हंसता है। تمام سننے والوں کو پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید کہتا ہوں، خاص کر کے ان سامعین کو جنہوں نے ایف ایم 100 کی نشریات کو ابھی ابھی یا کچھ دیر پہلے ٹیون کیا، اور ان کے لیے بتانا چاہوں گا پروگرام سن رہے ہیں آپ صوفی نائٹ، میں ہوں آپ کا میزبان عاطر علی سید۔ 12:00 تقریباً 21 منٹ ہوا چاہتے ہیں، ساتھ رہے گا آپ کا اور میرا 3 بجے تک اس محفل میں۔ آپ کی شرکت ہو سکتی ہے پروگرام میں ایس ایم ایس کے ذریعے اور فیس بک کے ذریعے، اس کا طریقہ کار آپ کو ایک مرتبہ پھر بتاتا چلوں۔ ایس ایم ایس بھیجنے کے لیے موبائل کے رائٹ میسج آپشن میں آئی ایس بی لکھیے گا، اسلام آباد کی شارٹ فارم ہے آئی ایس بی، ایک سپیس دیجئے گا، اپنا پیغام لکھیے گا، اپنے نام اور جگہ کے نام کے ساتھ مکمل پیغام کو 3636 پر بھیج دیجئے گا۔ فیس بک پر ایف ایم 100 پاکستان کا پیج سرچ کیجئے گا، ویب ایڈریس ہے facebook.com/fm247365، وہاں پر آپ کو سٹیٹس ملے گا عاطر علی سید کے نام سے اور صوفی نائٹ کے نام سے، اس پر کامنٹ کریں گے آپ، اپنی قیمتی آرا سے آگاہ کریں گے اور پروگرام میں شامل کروں گا۔ استاد راحت فتح علی خان صاحب کی آواز کو پروگرام میں شامل کرتا ہوں اور اس کے اس پار آپ سے پھر ملتا ہوں، سنتے رہیے گا۔ آج رنگ ہے
देखा उत्तर देखा दक्खन देखा उत्तर देखा दक्खन देखा पर तो सा ना कोई रंग देखा रे मैं तो ऐसो रंग ओ महबूबे दिलारी मैं तो ऐसो रंग ओ महबूबे जमाने में चार जान अल्लो रस बूंदा बरसे बेहरवा रस बूंदा बरसे आहे बूंदा बरसे रस बूंदा बरसे बूंदा बरसे रस बूंदा बरसे खाज गान के दरबारन में ne jamudin khaja nasirudin bajan jamudin khaja nasirudin aaj shohra nizam nasirudin ka lal mehboob bana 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 ne jamudin roliya jag uchya ro ne jamudin roliya jag uchya ro ne jamudin roliya jag uchya ro
تمام سماعتوں کے پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید کہتا ہوں. ایف ایم 100 پاکستان کا اسلام آباد اسٹیشن اور میں آپ کا میزبان عاطر علی سید پروگرام سن رہے ہیں آپ صوفی نائٹ. حضرت ہم انسان پر بہت سی کیفیات طاری ہوا کرتی ہیں اور ان کیفیات کو ہم اپنی ذات میں ہی ٹٹولتے بھی رہتے ہیں, ان کے بارے میں آگہی حاصل کرنا چاہتے ہیں. فطرتاً انسان کی جبلت میں یہ بات شامل ہے کہ کچھ نیا کہیں بھی ابھرتا ہے, رونما ہوتا ہے, تو اس کو جانچنا چاہتا ہے, اس کے بارے میں آگہی حاصل کرنا چاہتا ہے. اور پھر کوئی کیفیت اپنے وجود کے اندر پنپ رہی ہو اور انسان اس کو شدت سے محسوس کر رہا ہو تو اس کی تمام تر توجہ اس کیفیت کی طرف مرکوز ہو جایا کرتی ہے. ہم اپنی زندگی میں لگاؤ کو محسوس کرتے ہیں, اپنائیت کو محسوس کرتے ہیں, انس کو محسوس کرتے ہیں, اور پھر کبھی ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہم محبت کو بھی محسوس کر رہے ہیں, ہم عشق کو بھی محسوس کر رہے ہیں. شاعر نے کہا کہ یہ عشق نہیں آسان, اتنا ہی سمجھ لیجئے, ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے. جب اس کے مطلب سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں تو معلوم پڑتا ہے کہ عشق تو ایک الگ ہی کیفیت کا نام ہے. اس کے لیے اپنی ذات کے اوپر کوئی کام کرنا پڑتا نہیں ہے, مگر تب جب اپنی نفی کر چکے ہوتے ہیں, کیونکہ تب کچھ درکار نہیں ہوتا, تب کوئی خواہش نہیں ہوا کرتی, تب سر تسلیم خم ہوتا ہے. اپنی ذات پر کام کرنے کا سارا عمل تو اس سے بہت پہلے کرنا پڑتا ہے. اس کیفیت کے ابھر جانے کے بعد انسان بہت مطمئن ہو جاتا ہے, مگر اس تک پہنچنا, اس کیفیت کو اپنے اندر ابھار لینا, اس کو محسوس کر لینا, اس کے لیے بہت ریاضت کرنی پڑتی ہے. وہ تمام تر خواہشات جو انسان کو کھینچتی ہیں دنیا کی طرف, جو چمکتی ہوئی ہمارے سامنے موجود ہوا کرتی ہے, اپنے بڑھتے ہوئے قدموں کو لگام ڈالنی پڑتی ہے اور صحیح اور غلط کی تفریق کرنی پڑتی ہے. کبھی ہم انسان اس کوشش میں مضمحل ہو جایا کرتے ہیں, کیونکہ ہم اپنی کسی غلطی کو پکڑ نہیں پاتے, شاید اپنی کسی کوتاہی کو جان نہیں پاتے, یا ہم تفریق ٹھیک سے کر نہیں پاتے, اور جب تفریق کر لیا کرتے ہیں اور کوئی رہنما ہوا کرتا ہے جو اس راہ پر گامزن کرنے میں مدد کر لیا کرتا ہے, تو پھر امیر خسرو کہتے ہیں کہ چاپ تلک سب چھین لی رے موں سے نینا ملائی کے, کیونکہ پھر اس چھاپ تلک کی ضرورت رہتی ہی نہیں ہے, پھر اس سے بہت آگے کی خواہشات ہوا کرتی ہیں, اور جب اس آگے پہنچ جاتے ہیں تو خواہشات ہی ختم ہو جاتی ہیں. عشق کو بھی عشق ہو تو پھر میں دیکھوں عشق کو کیسے تڑپتے کیسے روئے ہیں عشق اپنے عشق
غمِ فرقت میں مر جانا نہ کچھ کہنا نہ کچھ سننا مزافت مزا الفت مزا الفت میں یوں پانا نہ کچھ کہنا نہ کچھ سننا بسے مردن جو تجھ سے ہو سکے تو میری تربت پر وے مایا سونے تشریف لے آنا نہ کچھ کہنا نہ کچھ سننا فقط تشریف لے آنا نہ کچھ کہنا نہ کچھ سننا نسیم صبح اس کو کہہ دینا
agar poochhe agar poochhe agar poochhe FM 100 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
सेहतमंद दिल के साथ। इसीलिए विल्सन्स फार्मास्यूटिकल्स पेश करते हैं एक मालूमाती प्रोग्राम हेल्दी हार्ट विल्सन्स फार्मास्यूटिकल्स के साथ हर हफ्ते को सुबह 11:30 से 12 बजे तक, जिसमें बात की जाएगी बुलंद फिशारे खून यानी हाइपरटेंशन के बारे में। प्रोग्राम में आप भी कॉल्स और मैसेजेस के जरिए शामिल हो सकेंगे। इस हफ्ते हमारे मेहमान होंगे डॉक्टर अहमद सईद कुरैशी, कंसल्टेंट फिजिशियन, तैयबा मेडिकल हॉल, रावलपिंडी। तो सुनना ना भूलिएगा हर हफ्ते के दिन सुबह 11:30 से 12 बजे तक सिर्फ FM 100 पर हेल्दी हार्ट विल्सन फार्मास्यूटिकल्स के साथ। कुछ सुनना है निगाहे मुंतजिर
جی سامعین، پروگرام صوفی نائٹ اور آپ کا میزبان عاطر علی سید، آپ کے پیغامات پروگرام میں شامل کروں گا. اور اس سے پہلے جو سامعین نہیں جانتے کہ پیغام کیسے بھیجنا ہے، ان کے لیے بتاتا چلوں کہ آپ اپنا پیغام ایس ایم ایس کے ذریعے بھیج سکتے ہیں. اور ایس ایم ایس کرنے کے لیے اپنے موبائل کے رائٹ میسج آپشن میں آئی ایس بی لکھیے گا، اسلام آباد کی شارٹ فارم ہے آئی ایس بی، ایک سپیس دیتے ہوئے اپنا پیغام، اپنے نام اور جگہ کے نام کے ساتھ مکمل پیغام کو 3636 یعنی 3636 پر بھیج دیجئے گا. اس کے علاوہ فیس بک پر ایف ایم 100 پاکستان کا آفیشیل فین پیج ہے، اس کو سرچ کیجئے گا. ویب ایڈریس ہے facebook.com/FM247365. پیج کو لائک بھی کیجئے گا. اور وہاں پر پروگرام کے آغاز میں سٹیٹس اپ ڈیٹ ہوا تھا عاطر علی سید اور صوفی نائٹ کے نام سے، اس پر کامنٹ کریں گے، پروگرام میں شامل کروں گا. اپنی آرا سے آگاہ کیجئے گا. جیا نے ہمارا ساتھ دیا، سلام پیش کرتی ہیں. پروگرام کا آغاز آپ کو پسند آیا، بہت شکریہ. ثناء اللہ ساتھ دیتے ہیں، سلام پیش کرتے ہیں. وعلیکم السلام. شمائلہ سن رہی ہیں. شعیب غفار ہمارے ساتھ ہیں. عبد الحمید ساتھ دیتے ہیں اور پروگرام آپ کو پسند آ رہا ہے، بہت شکریہ. انس چیما ہمارے ساتھ ہیں. یمنا احمد ساتھ دے رہی ہیں، سلام پیش کیا آپ نے، وعلیکم السلام. یاسر محمود ساتھ دیتے ہیں، آپ کی جانب سے بھی سلام ہے، وعلیکم السلام. لائبہ ساتھ دے رہی ہیں گجر خان سے. پروگرام آپ کو پسند آیا، بہت شکریہ. صدف ساتھ دیتی ہیں، آپ کا تعلق آزاد کشمیر سے ہے. وقاص اکرم ساتھ دے رہے ہیں، راولپنڈی میں سنتے ہیں، سلام پیش کرتے ہیں، وعلیکم السلام. ارمغان ہمارے ساتھ ہیں اور چکوال میں سن رہے ہیں، بہت شکریہ آپ نے پروگرام میں شرکت کی. جہان زیب سنتے ہیں اور آپ کی جانب سے بھی سلام ہے. واہ کینٹ صاحب کا تعلق. سمینہ ساتھ دے رہی ہیں، کشمیر میں سنتے ہیں. مہوش ہمارے ساتھ ہیں، آزاد جموں کشمیر سے آپ کا تعلق ہے. آپ تمام کی شرکت کا بہت شکریہ. اور مزید آنے والے پیغامات کو آنے والے وقت میں پروگرام میں شامل کروں گا. استاد نصرت فتح علی خان صاحب کی خوبصورت آواز میں ایک خوبصورت سی قوالی پروگرام میں شامل کرتے ہیں اور اس سے لوٹ کر آؤں گا، تو پھر سے گفتگو کا سلسلہ جوڑیں گے، سنتے رہیے گا. سجنا دے مڑ نہیں آئے.
Yeah.
جی ہاں سامعین، 1:07 ہوا چاہتے ہیں، پروگرام سن رہے ہیں آپ صوفی نائٹ ایف ایم 100 پاکستان کے اسلام آباد اسٹیشن سے براہ راست ہوا کے دوش پر. مجھے کہتے ہیں عاطر علی سید، 3 تک آپ کا میرا ساتھ رہے گا اس محفل میں. عشق جو ہم کو لاحق تھا، چبھائے سیاہ کے دامن میں اسرار جنوں کے کھول گیا. بہرے موجود کے مرکز سے ایک موج تلاطم خیز اٹھی، ایک درد کی لہر اٹھی دل کے روزن سے، جس میں سمٹ گئے دونوں عالم کے رنج و طرب، اور ہست و بود کے محور پر رنج و راحت ہم رقص ہوئے. فرقت کے تنہا لمحوں میں آباد تھی ایک دنیا فسوں، رفتار غم کی موج رواں، آوارہ بگولے یادوں کے، بارش کی مدھم بوندوں کے، آوارہ بگولے یادوں کے، بارش کی مدھم بوندوں کے، سرگم کی فراواں موسیقی، اشجار کی رقصاں شاخوں سے چنتا ہوا فطرت کا جادو. دنیائے نشاط و درد کی لے، اندوہ و علم کا ایک عالم، تخلیق کے لرزاں سینے کے اسرار نہاں، نغمہ بر لب یہ عرض و سما. نوحہ درد دل باطن کی فضا، تخلیق جہاں کے سر نہاں، پتے پتے کی رنگت میں حرف کن کا جادو لرزاں، پتے پتے کی رنگت میں حرف کن کا جادو لرزاں. سب ایک وحدت میں جذب ہوئے، ایک وجد آگی احساس میں روح و جسم و جام ملبوس ہوئے، وقت اور مکان کے سر نہاں ملبوس ہوئے. اس عشق سے یہ اسرار کھلا، اس عشق سے یہ اسرار کھلا، ہم زندہ ہیں اور راہ فنا میں جولا ہیں. ایک روز یہ دل بجھ جائے گا، بس نور خدا رہ جائے گا، بس نور خدا رہ جائے گا. وہ عشق جو ہم کو لاحق تھا، اسرار وجود و رمز و عدم سب کھول گیا. وہ عشق جو ہم کو لاحق تھا. عشق تے آتش دو ہو برابر، اتے عشق دا تاو دیرا، آتش سڑے
ਕੱਖ ਤੇ ਕਾਨ ਅਤੇ ਇਸ਼ਕ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਜਿਹੜਾ ਆਤਿਸ਼ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਬੁਝੇ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਬੁਝੇਂਦੀ ਅਤੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਦਾਰੂ ਕਿਹੜਾ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ ਉੱਥੇ ਚਾਹ ਨਾ ਰੱਖੀ ਜਿੱਥੇ ਇਸ਼ਕ ਲਾਏ ਦਾ ਗੇੜਾ ਲਾਈ ਹੈ ਵੇ ਯਾਰ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੋ
ਅਖਤਿਆਰੀ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗ ਗਈ ਬੇ ਅਖਤਿਆਰੀ ਸੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਸਮਾਈ ਹੈ ਯਾ ਡਾਢੀ ਇਸ਼ਕ ਆਤਿਸ਼ ਲਾਈ ਹੈ ਯਾ ਡਾਢੀ ਇਸ਼ਕ ਆਤਿਸ਼ کچھ حرف تھے کچھ نقش تھے ایک جال سا نقشہ نما ایک آئین تھا پھر شین تھی کچھ آگ تھی کچھ راکھ تھی ایک دشت تھا ایک بحر تھا صحرا بھی تھا اور پیاس تھی پھر ایک خلا بے انت سا ایک بند گلی سا راستہ ویرانیاں تنہائیاں پھر قاف تھا پھر سارا منظر راکھ تھا سب خاک تھا میری نظر کے سامنے ایک تور سا روشن ہوا جب حرف باہم مل گئے پھر لفظ کا عقدہ کھلا وہ عشق تھا پھر اس کے بعد کچھ نہ تھا ملا سفید ہر صفحہ کہیں بھی ذکر من نہ تو کہیں پڑاؤ نہ سکوں فقط جنوں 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 جی حضرت عشق وہ کیفیت جس میں سر تسلیم خم ہوا کرتا ہے اور محبوب کی ہر بات سر آنکھوں پر اور جب اس کے حقیقی معنی ہم سمجھ جایا کرتے ہیں ہم انسان تو پھر معلوم پڑتا ہے کہ ایک ہی ذات ہے جن سے یہ وابستگی ہو سکتی ہے تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا انسان تنہائی کے لمحات میں جب اپنے ساتھ ان کو محسوس کرتا ہے جب انسان تکلیف میں ہوا کرتا ہے تو کوئی اس کا حوصلہ بڑھاتا اس کو محسوس ہوتا ہے جب انسان کرب میں ہوتا ہے تو کہیں سے اس کو دلاسے مل رہے ہوتے ہیں اس کی سماعتوں میں ایک آواز گونجتی ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے یہ سن کر وہ مطمئن ہو جایا کرتا ہے کہ بہت جلد کچھ ایسا عطا کریں گے کہ تم خوش ہو جاؤ گے یہ سن کر وہ پرمسرت ہو جایا کرتا ہے کہ وہ جن کا ذکر کر رہا ہے انہوں نے کہہ رکھا ہے کہ تم میرا ذکر کرو تو میں تمہارا ذکر کروں گا اور اس سے بڑا دلاسہ انسان کے لیے کیا ہوگا کہ وہاں بلند و بالا
آسمانوں میں اس کا ذکر ہو رہا ہو. اور پھر انسان کے نفع و نقصان کے معنی بدل جایا کرتے ہیں. ہر نفع ایک مصلحت ہوا کرتا ہے, ہر نقصان ایک مصلحت ہوا کرتا ہے, ہر نفع ان کی رحمت ہوا کرتا ہے. اور یوں انسان بہت سی تکالیف سے خود کو بچاتا چلا جاتا ہے, کیونکہ اس کو ایک ایسی دوستی حاصل ہوتی ہے جن کی طرف چل کر جاؤ تو وہ توڑ کر آتے ہیں, جن کی طرف ایک قدم بڑھاؤ تو وہ 10 قدم بڑھاتے ہیں. یہ جو رنگین تبسم کی ادا ہے مجھ میں, مجھ کو لگتا ہے کوئی میرے سوا ہے مجھ میں, خود بھی حیران ہوں ازل سے کہ یہ کیا ہے مجھ میں, کون شہرگ سے میری بول رہا ہے مجھ میں. وہ لوگ منفرد ہو جایا کرتے ہیں, منفرد دکھتے ہیں ایک ہجوم میں, ان کو پہچانا جا سکتا ہے, ان کے چہرے پر ایک اطمینان نظر آتا ہے. اور اگر انسان ان سے محبت کی درخواست کرے, ان سے عشق کی درخواست کرے, تو پھر علامہ اقبال کہتے ہیں کہ تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں, میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں, کیونکہ اس انتہا کا تو علم ہے ہی نہیں, وہ تو لا انتہا ہے. وہ ہمارا رزق نہیں روکتے جب ہم ان کے نافرمان ہوا کرتے ہیں, وہ ہماری سانس نہیں روکتے. جب ہم اس راہ پر نہیں چل رہے ہوتے جو انہوں نے بتا رکھی ہے, تو اس زمین پر چلتے ہوئے ہمارا وزن برقرار رہتا ہے, جبکہ وہ بتاتے ہیں ہمیں کہ صراط مستقیم کیا ہے. ہماری سماعتیں درست رہتی ہیں, ہماری گویائی درست رہتی ہے, ہم ذائقے چکھ سکتے ہیں, ہم رنگوں میں تفریق کر سکتے ہیں. اور ایسی بیش بہا نعمتیں جو ہمارے پاس بن مانگے موجود ہیں, ہم ان کو دیکھ ہی نہیں پاتے, جبکہ وہ بار بار یہ کہا کرتے ہیں کہ غور کرو, فکر کرو. وہ حرف راز کہ مجھ کو سکھا گیا ہے جنوں, خدا مجھے نفس جبرائیل دے تو کہوں, ستارہ کیا میری تقدیر کی خبر دے گا, وہ خود فراخی افلاک میں ہے خار و زبوں. حیات کیا ہے, خیال و نظر کی مجذوبی, حیات کیا ہے, خیال و نظر کی مجذوبی, خودی کی موت ہے اندیشہ آئے گوناگوں. ستارہ کیا میری تقدیر کی خبر دے گا, وہ خود فراخی افلاک میں ہے خار و زبوں. حیات کیا ہے, خیال و نظر کی مجذوبی, خودی کی موت ہے اندیشہ آئے گوناگوں. اور عجب مزہ ہے مجھے لذت خودی دے کر, وہ چاہتے ہیں میں اپنے آپ میں نہ رہوں. ضمیر پاک و نگاہ و بلند و مستی شوق, نہ مالو دولت کارو نہ فکرے افلاطوں, نہ مالو دولت کارو نہ فکرے افلاطوں. سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے, کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں, اور یہ کائنات ابھی نہ تمام ہے شاید, کیا رہی ہے دما دم صدائے کن فیکوں. اسی کے فیض سے میری نگاہ ہے روشن,
اسی کے فیض سے میرے سبو میں ہے جی ہوں. حیات کیا ہے خیال و نظر کی مجذوبی, خودی کی موت ہے اندیشہ ہائے گونا گون. مسلمانی نہ ہو تو مرد مسلمان
عشق دمِ جبرائیل عشق دلِ مصطفیٰ عشق خدا کا رسول عشق خدا عشق نہ ہو تو شراؤدین بت کا دار تصورات صدق خلیل بھی ہے عشق صبر حسین بھی ہے عشق مار کا وجود میں بدر حنین بھی ہے عشق تیرے عشق میں جمال عشق و مستی نے نوازی جمال عشق و مستی نے نوازی جمال عشق و مستی بے نیازی
کے ہو وعدہ بے حجابی تمام سماعتوں کا پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید کہتا ہوں. مجھے کہتے ہیں عاطر علی سید اور پروگرام صوفی نائٹ سن رہے ہیں آپ ایف ایم 100 پاکستان کے اسلام آباد اسٹیشن سے. 1:42 ہوا چاہتے ہیں آپ کا اور میرا ساتھ ہے. 3 تک اپنے پیغامات مجھ تک پہنچائیے گا اور آپ اپنے پیغامات ایس ایم ایس کے ذریعے، واٹس ایپ کے ذریعے اور فیس بک کے ذریعے بھیج سکتے ہیں. ایس ایم ایس بھیجنے کے لیے موبائل کے رائٹ میسج آپشن میں آئی ایس بی لکھیے گا، ایک اسپیس کے بعد اپنا پیغام، اپنے نام اور جگہ کے نام کے ساتھ مکمل پیغام کو 3636 پر بھیج دیجیے گا. واٹس ایپ کے ذریعے شرکت کرنا چاہیں تو آفیشیل واٹس ایپ نمبر ایف ایم 100 پاکستان کے اسلام آباد اسٹیشن کا 0306-929-36636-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 
facebook.com/fm247365. पेज को लाइक भी कीजिएगा और स्टेटस अपडेटेड है सूफी नाइट के नाम से, उस पर कमेंट कीजिएगा।
پروگرام میں شامل کروں گا. تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے, ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. سورج کے اجالوں سے, فضاؤں سے, خلا سے, چاند اور ستاروں کی چمک اور ضیا سے, جنگل کی خاموشی سے, پہاڑوں کی انا سے, پرہول سمندر سے, پرسرار گھٹا سے, بجلی کے چمکنے سے, کڑکنے کی صدا سے, مٹی کے خزانوں سے, اناجوں سے, غذا سے, برسات سے, طوفان سے, پانی سے, ہوا سے, ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. گلشن کی بہاروں سے تو کلیوں کی حیا سے, معصوم سی روتی ہوئی شبنم کی ادا سے, لہراتی ہوئی باد سحر باد صبا سے, ہر رنگ کے ہر شان کے پھولوں کی قبا سے, چڑیوں کے چہکنے سے تو بلبل کی نوا سے, موتی کی نزاکت سے تو ہیرے کی جلا سے, ہر شے کے جھلکتے ہوئے فن اور کلا سے, ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. دنیا کے حوادث سے, وفاؤں سے, جفا سے, رنجو غموں آلام سے, دردوں سے, دوا سے, خوشیوں سے, تبسم سے, مریضوں کی شفا سے, بچوں کی شرارت سے تو ماؤں کی دعا سے, نیکی سے, عبادت سے, لغزش سے, خطا سے, خود اپنے ہی سینے کے دھڑکنے کی صدا سے, رحمت تیری ہر گام پہ دیتی ہے دلا سے, ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. ابلیس کے فتنوں سے تو آدم کے خطا سے, اوصاف ابراہیم سے, یوسف کی حیا سے, اور حضرت ایوب کی تسلیم و رضا سے, عیسیٰ کی مسیحائی سے, موسیٰ کے عصا سے, نمرود کے, فرعون کے انجام فنا سے, کعبہ کے تقدس سے تو مروہ و صفا سے, تورات سے, انجیل سے, قرآن کی صدا سے, یاسین سے, طٰہٰ سے, مزمل سے, نبا سے, ایک نور جو نکلا تھا کبھی کبھی غار حرا سے, ایک نور جو نکلا تھا کبھی غار حرا سے, ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے, ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. یار کو مالا خیال یار نے تو, خیال یار نے تو آتے ہی گم کر دیا مجھ کو, خیال یار نے تو آتے ہی گم کر دیا مجھ کو, یہی ہے ابتدا تو انتہا اس کی کہاں تک ہے, اس کی کہاں تک ہے, تنک کنکری پڑت نین میں
اگر چھوٹی سی چیز آنکھ میں پڑ جائے تو دونوں آنکھیں بے چین ہو جاتی ہیں. پیش کرتی ہوں آگے. تنک کنکری پڑت نین میں, تنک کنکری پڑت نین میں, نین ہوت بے چین ان نینن میں چین کہاں جن نینن میں نین. یار کو ہم نے جا بجا دیکھا, یار کو ہم نے جا بجا دیکھا, کہیں ظاہر کہیں ظاہر کہیں چھپا دیکھا, یار کو ہم نے جب جا دیکھا, وہ یار کو ہم نے, یار کو ہم نے, ہم نے یار کو ہم نے جب جا دیکھا, وہ یار کو ہم نے, یار کو ہم نے جب جا دیکھا, کہیں ظاہر کہیں ظاہر کہیں چھپا دیکھا, یار ہم نے, یار کو ہم نے جب جا دیکھا. Yaar ko hum ne, yaar ko hum ne.
बचा देगा بدل بدل کے کبھی بوڑھے کی صورت میں کبھی جوان کی صورت میں ساتھ ایک ہی ہے مولا علی کی مولا علی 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 یار کو ہم نے
لے زندگی کا خم سلی کے غلام سے، اے موت آ ضرور مگر احترام سے۔ لے زندگی کا خمس علی کے غلام سے، اے موت آ ضرور مگر احترام سے۔ عاشق ہوں گر ذرا بھی اذیت ہوئی مجھے، شکوا کروں گا تیرا میں اپنے امام سے۔ جی سامعین، پروگرام صوفی نائٹ اور آپ کا میزبان عاطر علی سید۔ آپ کے پیغامات پروگرام میں شامل کرنا چاہوں گا۔ ایس ایم ایس بھیجنے کے لیے موبائل کے رائٹ میسج آپشن میں آئی ایس بی لکھیے گا، ایک سپیس دیتے ہوئے اپنا پیغام، اپنے نام اور جگہ کے نام کے ساتھ مکمل پیغام کو 3636 پر بھیج دیجیے گا۔ فیس بک پر FM 100 پاکستان کا آفیشیل فین پیج سرچ کیجئے گا، ویب ایڈریس ہے facebook.com/FM247365۔ وہاں پر اسلام آباد اسٹیشن سے پروگرام کے آغاز میں سٹیٹس اپ ڈیٹ ہوا تھا عاطر علی سید اور صوفی نائٹ کے نام سے، اس پر کامنٹ کیجئے گا، پروگرام میں شامل کروں گا۔ اور واٹس ایپ کے ذریعے شرکت کرنا چاہیں تو آفیشیل واٹس ایپ نمبر FM 100 پاکستان کے اسلام آباد اسٹیشن کا 0306-929-3636۔ عائشہ راجپوت ساتھ دیتی ہیں اور آپ نے شعر لکھ بھیجا علامہ محمد اقبال کا، یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو کہ میں آپ کا سامنا چاہتا ہوں۔ شکریہ آپ نے شرکت کی۔ ثناء اللہ ساتھ دیتے ہیں اور سلام لکھ بھیجا آپ نے۔ عاطف حمید خان ہمارے ساتھ ہیں، شمائلہ ہمارے ساتھ ہیں، سلمان بٹ ساتھ دیتے ہیں اور عرب امارات میں سن رہے ہیں، پری جیا ہمارے ساتھ ہیں، شعیب غفار ساتھ دے رہے ہیں، عبد الحمید ساتھ دیتے ہیں، انس چیما ہمارے ساتھ ہیں، یمنا احمد سن رہی ہیں، یاسر محمود ساتھ دے رہے ہیں، لائبہ ساتھ دیتی ہیں، وقاص ساتھ دے رہے ہیں، وسیم ہمارے ساتھ ہیں، مہوش ساتھ دے رہی ہیں، احسن عابد ہیں، سیالکوٹ میں سن رہے ہیں۔ کچھ بے نام پیغامات بھی پہنچے مجھ تک۔ طاہر محمود ساتھ دے رہے ہیں، راولپنڈی میں سنتے ہیں۔ اس کے علاوہ فراز احمد ہمارے ساتھ ہیں، کوٹلی آزاد کشمیر سے آپ کا تعلق، پروگرام آپ کو پسند آ رہا ہے، بہت شکریہ۔ اعجاز ساتھ دے رہے ہیں، راولپنڈی میں سنتے ہیں۔ قائد اعظم یونیورسٹی سے صدف ہمارے ساتھ ہیں، پروگرام آپ کو پسند آیا، بہت شکریہ۔ جی ہاں حضرت، آپ کے اب تک کے پیغامات اور مزید آنے والے پیغامات کو آنے والے وقت میں پروگرام میں شامل کروں گا۔ 2:03 ہوا چاہتے ہیں، 3 تک کب کر میرا ساتھ ہے۔ کچھ باتیں عشق پر کی اور کچھ تھوڑا سا فرق عشق اور انسیت کا، دل لگی کا۔ ذہن کے گوشوں میں جو ڈورے الجھی ہوں ان کو کچھ سلجھانے کی کوشش چند الفاظ دیتے ہوئے کیا کرتا ہوں۔ کچھ الجھ جاتا ہے، کچھ اور الجھ جاتا ہے۔ استاد نصرت فتح علی خان صاحب کا یہ خوبصورت کلام
جو یقیناً ہم سب نے بارہا سن رکھا ہے. شب کے اس پہر میں جی چاہا آپ کی سماعتوں کی نظر کروں اور یقیناً آپ سمجھ گئے ہوں گے. یہ خوبصورت سا کلام سنتے ہیں, خوبصورت سی قوالی سنتے ہیں اور اس سے لوٹ کر آؤں گا تو پھر سے گفتگو کا سلسلہ جوڑیں گے. سنتے رہیے گا.
से लगा पर खुदे को तड़पने पे मेरे ना फिर तुम हंसोगे कभी दिल किसी से लगा पर खुदे को वफाओं की हमसे तवक्को नहीं Zara.
رخ سے آنچل اٹھا کر تو دیکھو شب وصل بھی ہے حجاب اس قدر کیوں ذرا رخ سے آنچل اٹھا کر تو دیکھو یہ شب وصل بھی جی ہاں حضرت ایف ایم 100 پاکستان کا اسلام آباد اسٹیشن اور میں آپ کا میزبان عاطر علی سید. 2:17 ہوا چاہتے ہیں اور پروگرام سن رہے ہیں آپ صوفی نائٹ. ساتھ ہے آپ کا اور میرا 3 تک کا. یہاں ہونا نہ ہونا ہے, نہ ہونا عین ہونا ہے, جسے ہونا ہو کچھ خاک درے جانا نہ ہو جائے. وہی نفع و نقصان کے معنی جب انسان کے ذہن میں بدل جاتے ہیں وہ کیفیت جو انسان کو یہ تفریق بتا دیا کرتی ہے وہ عشق کی کیفیت. جو معنی سکھایا کرتی ہے صراط مستقیم کے اور بتایا کرتی ہے کیا نمتا علیہم والے کون ہیں. وہی دل ہے جو حسن و عشق کا کاشا نہ ہو جائے, وہی دل ہے جو حسن و عشق کا کاشا نہ ہو جائے. وہ سر ہے, وہ سر ہے جو کسی کی تیغ کا نذرانہ ہو جائے. وہی دل ہے جو حسن و عشق کا کاشا نہ ہو جائے, وہ سر ہے جو کسی کی تیغ کا نذرانہ ہو جائے. یہ اچھی پردہ داری ہے, یہ اچھی رازداری ہے, جو آئے تمہاری بزم میں دیوانہ ہو جائے, جو آئے تمہاری بزم میں دیوانہ ہو جائے. میرا سر کٹ کے مقتل میں گرے قاتل کے قدموں پر, میرا سر کٹ کے مقتل میں گرے قاتل کے قدموں پر, دمِ آخر ادا یوں سجدہِ شکرانہ ہو جائے. دمِ آخر ادا یوں سجدہِ شکرانہ ہو جائے. تیری سرکار میں لایا ہوں ڈالی حسرتِ دل کی, تیری سرکار میں لایا ہوں ڈالی حسرتِ دل کی. عجب کیا ہے میرا منظور یہ نذرانہ ہو جائے, عجب کیا ہے میرا منظور یہ نذرانہ ہو جائے. ہر شب فرقت کا جب کچھ طول کم ہونا نہیں ممکن, شب فرقت کا جب کچھ طول کم ہونا نہیں ممکن, تو میری زندگی کا مختصر افسانہ ہو جائے, میری زندگی کا مختصر افسانہ ہو جائے. کسی کی زلف بکھرے اور بکھر کر دوش پر آئے, دلے صد چاک الجھے اور الجھ کر شانہ ہو جائے. یہاں ہونا نہ ہونا ہے, نہ ہونا عین ہونا ہے, جسے ہونا ہو کچھ خاکے درے جانا نہ ہو جائے. سحر تک سب کا ہے انجام جل کر خاک ہو جانا, سحر تک سب کا ہے انجام جل کر خاک ہو جانا.
بنے محفل میں کوئی شمع یا پروانہ ہو جائے، بنے محفل میں کوئی شمع یا پروانہ ہو جائے، اور وہ میں دے دے جو پہلے شبلیو منصور کو دی تھی، وہ میں دے دے جو پہلے شبلیو منصور کو دی تھی، تو بھیدم بھی نثارے مرشد میں خانہ ہو جائے، دے دے جو پہلے شبلی و منصور کو دی دی، تو بیدم بھی نثارے مرشد میں خانہ ہو جائے، یہاں ہونا نہ ہونا ہے، نہ ہونا عین ہونا ہے، جسے ہونا ہو کچھ خواہ کے درے جانا نہ ہو جائے،
वो तेरी गली के तेवर वो नजर नजर पे पहरे वो तेरी गली के तेवर वो नजर नजर पे पहरे वो मेरा किसी बहाने तुझे देख कर गुजरना वो मेरा किसी बहाने तुझे देख कर गुजरना कभी उनका नाम लेना कभी उनकी बात करना कभी उनका नाम लेना कभी उनकी बात तेरे दोष पर बिखरना कहाँ तेरे के सुनों का तेरे दोष पर बिखरना कभी उनका नाम लेना कभी उनकी बात करना कभी उनका नाम लेना कभी उनकी बात میری زندگی تو فراق ہے وہ ازل سے دل میں مکین سہی وہ نگاہ شوق سے دور ہے رگے جان سے لاکھ قرین سہی
میری زندگی تو فراق ہے وہ ازل سے دل میں مکین سہی، وہ نگاہ شوق سے دور ہے رگ جان سے لاکھ قرین سہی، ہمیں جان دینی ہے ایک دن وہ کسی طرح وہ کہیں سہی، ہمیں آپ کھینچیے دار پر جو نہیں کوئی تو ہم ہی سہی، سر تور ہو سر حشر ہو ہمیں انتظار قبول ہے، سر تور ہو سر حشر ہو ہمیں انتظار قبول ہے، وہ کبھی ملیں وہ کہیں ملیں، وہ کبھی سہی وہ کہیں سہی، نہ ہو ان پہ کچھ میرا بس نہیں کہ یہ عاشقی ہے حوث نہیں، میں انہی کا تھا میں انہی کا ہوں وہ میرے نہیں تو نہیں سہی، غم زندگی سے فرار کیا یہ سکون کیوں یہ قرار کیا، غم زندگی سے فرار کیا یہ سکون کیوں یہ قرار کیا، غم زندگی بھی ہے زندگی جو نہیں خوشی تو نہیں سہی، نہ ہو ان پہ کچھ میرا بس نہیں کہ یہ عاشقی ہے حوث نہیں، میں انہی کا تھا میں انہی کا ہوں وہ میرے نہیں تو نہیں سہی، مجھے بیٹھنے کی جگہ ملے میری آرزو کا بھرم رہے، تیری انجمن میں اگر نہیں تیری انجمن کے قرین سہی، اور تیرا در تو ہم کو نہ مل سکا تیرا در تو ہم کو نہ مل سکا، تیری راہ گزر کی زمین سہی، ہمیں سجدہ کرنے سے کام ہے وہ وہاں نہیں تو یہیں سہی، میری زندگی کا نصیب ہے نہیں دور مجھ سے قریب ہے، مجھے اس کا غم تو نصیب ہے وہ اگر نہیں تو نہیں سہی، اور جو ہو فیصلہ وہ سنائیے اسے حشر پر نہ اٹھائیے، جو کریں گے آپ ستم وہاں وہ ابھی سہی وہ یہیں سہی، اور انہیں دیکھنے کی جو لو لگی تو نصیر دیکھ ہی لیں گے ہم، انہیں دیکھنے کی جو لو لگی تو نصیر دیکھ ہی لیں گے ہم، وہ ہزار آنکھ سے دور ہوں وہ ہزار پردہ نشین سہی، سر تور ہو سر حشر ہو ہمیں انتظار قبول ہے، وہ کبھی ملیں وہ کہیں ملیں، وہ کبھی سہی وہ کہیں سہی، جی حضرت مجھے کہتے ہیں عاطر علی سید اور پروگرام صوفی نائٹ سن رہے ہیں آپ ایف ایم 100 پاکستان کے اسلام آباد اسٹیشن سے براہ راست ہوا کے دوش پر، دو بج کر تقریباً 36 منٹ ہوا چاہتے ہیں، آپ کا اور میرا ساتھ ہے 3 بجے تک، اپنے پیغامات مجھ تک پہنچائیے گا فیس بک کے ذریعے اور ایف ایم 100 پاکستان کا آفیشیل فیس بک فین پیج سرچ کیجئے گا، ویب ایڈریس ہے facebook.com/FM247365، یا پھر آپ ایف ایم 100 پاکستان لکھ کر سرچ کریں گے تو بھی آپ کو پیج مل جائے گا، اور اس کو لائک ضرور کیجئے گا، وہاں پر ایک سٹیٹس ملے گا آپ کو پروگرام کے آغاز میں اسلام آباد اسٹیشن سے اپڈیٹ ہوا تھا عاطر علی سید اور صوفی نائٹ کے نام سے، اس پر کامنٹ کیجئے گا پروگرام میں شامل کروں گا، واٹس ایپ کے ذریعے شرکت کرنا چاہیں تو آفیشیل واٹس ایپ نمبر
0306 9293636 0306 9293636. علی امام منست و منم غلام علی، ہزار جان گرامی فدائے نام علی، حیدریم قلندرم مستم بندائے مرتضی علی ہستم، کس شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے، رستم کا جگر زیر کفن کانپ رہا ہے، ہر قصر سلاطین زمن کانپ رہا ہے، سب ایک طرف چرخ کہن کانپ رہا ہے، کبھی دیوار ہلتی ہے کبھی در کانپ جاتا ہے، علی کا نام سن کر اب بھی خیبر کانپ جاتا ہے، کھڑیا باغ بہارا وچ
ਸੂਤਾਂ ਵਿੱਚੇ ਮੁਸੱਲੇ ਵਿੱਚੇ ਸਜਦੇ ਸਾਰਾ ਹੂ ਮੁੱਖ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦਾ ਕਾਬਾ ਕਿਬਲਾ ਮੈਂ ਨੀਅਤ ਨਮਾਜ਼ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੂੰ ਸੁਲਤਾਨ ਬਾਹੂ ਸਾਕੂ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਮਿਲਿਆ ਅਤੇ ਆਪ ਹੀ ਲਹਿਸੀ ਸਾਰਾ Thank you.
جی حضرت، پروگرام صوفی نائٹ اور آپ کا میزبان عاطر علی سید. وقت قریب آن پہنچا ہے کہ چند لمحوں میں آپ سے اجازت لینی ہوگی، اور اس سے پہلے آپ کے پیغامات شامل کرتا چلوں. کامران سلیم ساتھ دیتے ہیں اور منڈی بہودین صاحب کا تعلق ہے. سلام لکھ بھیجا اپنے وعلیکم السلام. احسن عابد ہمارے ساتھ ہیں سیالکوٹ میں، اور آپ نے یہ لکھ بھیجا کہ 3 بجے تک ساتھ دیتے رہیں گے. بہت شکریہ جناب آپ کے ساتھ کا. طاہر محمود ہمارا ساتھ دے رہے ہیں راولپنڈی سے، آپ کا تعلق. سعد ہمارے ساتھ ہیں، آپ نے بھی سلام لکھ بھیجا. وعلیکم السلام. عائشہ راجپوت نے ساتھ دیا، سلام پیش کیا. وعلیکم السلام. سلمان بٹ ہمارے ساتھ ہیں، اور آپ نے پروگرامز کی ٹائمنگز پوچھی. تو جناب جیسے آج شب جمعہ رات کی شب جمعہ میں ڈھلی ہے اور پروگرام صوفی نائٹ سن رہے ہیں آپ، اسی طرح جب منگل کی شب بدھ میں ڈھلتی ہے تو پروگرام مسافت شب بھی سنا کرتے ہیں. پریجیا نے ساتھ دیا، سلام لکھ بھیجا. وعلیکم السلام. شعیب غفار ہمارے ساتھ ہیں، عبد الحمید خان نے ساتھ دیا، عاطف حمید خان نے ساتھ دیا، اور عبد الحمید ایک الگ سے پیغام ہے. انس چیما ساتھ دیتے ہیں، یمنا احمد ہمارے ساتھ ہیں، یاسر محمود ساتھ دے رہے ہیں، لائبہ ہمارے ساتھ ہیں، وکاس نے ساتھ دیا، محوش ساتھ دے رہی ہیں، صدف ہمارے ساتھ ہیں. تو حضرت یہ آپ کے اب تک کے پیغامات تھے، اور بہت شکریہ کہ آپ نے پروگرام میں اپنے ہونے کا بھرپور احساس دیا. آپ سے انشاءاللہ میری ملاقات پروگرام مسافت شب میں منگل کی شب ایک مرتبہ پھر ہوگی. پیغام وہی جو ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ اپنے چہرے پہ مسکان چاہیے تو اس کو پہلے کسی اور کے چہرے پر سجانا ہوتا ہے. جب ہم اپنے رب سے محبت کرتے ہیں تو ان کی سنت یہ ہے کہ وہ اپنے بندوں کی خطاؤں کو معاف بھی کر دیا کرتے ہیں اور ان سے محبت بھی کرتے ہیں. گناہ سے نفرت کرنی چاہیے، گناہگار سے نہیں. صراط مستقیم کیا ہے، اس کے معانی پہلے خود سمجھنے ہوتے ہیں اور پھر کسی کو اس راہ پر گامزن کیا جا سکتا ہے، اور اس راہ پر چلنے کے لیے کوئی رہنما میسر آ جائے تو انسان کے لیے اس سے بڑی نعمت نہیں، بشرطے کہ انسان تحقیق کر لینے کے بعد اس رہنما کے نقش قدم پر چلے. اور ہمارے پیر کامل نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی سنت ہمارے پاس موجود ہے اور ایک مکمل صحیفہ قرآن مجید ہمارے پاس موجود ہے. ہمارے لیے تحقیق کرنا تو بہت آسان ہو جاتا ہے، مگر جب ہم ان سے دور رہتے ہیں تو اپنی زندگی میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اپنے رب سے محبت کے دعوے دار ہوتے ہوئے ان کی خلقت سے محبت کرنی ہوگی. اپنی تکلیف سے راحت چاہیے تو کسی اور کے پاؤں میں چبا ہوا کانٹا نکالیے، رب تعالی کی نعمتیں برکتیں آپ پر نچھاور ہوں گی. کچھ اچھا لگا ہو تو دستے دعا جب بلند ہو نہ چیز کو یاد رکھیے گا،
اور کوئی بات سما خراشی کا باعث بنی ہو تو دل کی گہرائیوں سے معذرت چاہوں گا. منگل کی شب تک کے لیے اپنے میزبان عاطر علی سید کو اب اجازت دیجیے گا. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. Ooh.
Across the nation, there is only 100 FM. Allah, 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 All